अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसी तबीयत है आप सबकी। उम्मीद है कि आप लोग सही होंगे। हम लोग सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की कहानी का जो पार्ट 5 है वो स्टार्ट करना चाहते हैं। और उम्मीद है कि आप लोग सब्सक्राइब कर रहे होंगे, लाइक कर रहे होंगे, कमेंट भी करें, बेल आइकन को क्लिक करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि अच्छी ऑडियो बुक बने, सिंपल तरीके से। सिंप्लिसिटी इज़ द बेस्ट पॉलिसी। चलें फिर स्टार्ट करते हैं। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने कमरे में बैठा अली बिन सुफियान से रिपोर्ट ले रहा था। इसके दो नाइब भी मौजूद थे। ये रिपोर्टें कुछ अच्छी नहीं थी। अली बिन सुफियान ने बगावत के खदशे का इजहार किया था जिस पर गौर हो रहा था। दरबान घबराहट के आलम में अंदर आया और बताया कि एक सिपाही एक ज़ख्मी लड़की को उठाए बाहर खड़ा है। कहता है ये लड़की अमीर मिस्र से मिलना चाहती है। ये सुनते ही अली बिन सुफियान कमान से निकले हुए तीर की तरह कमरे से निकल गया। इसके पीछे सलाहुद्दीन अय्यूबी दौड़ा। इतने में लड़की को अंदर ले आए। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, तबीब और जर्राह को फ़ौरन बुलाओ। लड़की को सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने पलंग पर लिटा दिया। ज़रा सी देर में पलंग पोश खून से लाल होने लगा। किसी को ना बुलाओ, लड़की ने नहीफ आवाज़ में कहा। मैं अपना फ़र्ज़ अदा कर चुकी हूँ। तुम्हें ज़ख्मी किसने किया है ज़कोई? अली बिन सुफियान ने पूछा। पहले ज़रूरी बातें सुन लो, ज़कोई ने कहा। शुमाल मशरिक़ की तरफ से सवार दौड़ा दो। दो सवार जाते नज़र आएंगे। दोनों के चोगे बादामी रंग के हैं। एक का घोड़ा बादामी और दूसरे का सिया है। वो ताजिर लगते हैं। उनके पास सालार नाजी का तहरीरी पैगाम है जो ईसाई बादशाह फ़रेनक को भेजा गया है। नाजी की ये सूडानी फ़ौज बगावत करेगी। मुझे और कुछ भी मालूम नहीं। तुम्हारी सल्तनत सख्त ख़तरे में है। इन दो सवारों को रास्ते में पकड़ लो। तफसील उनके पास है। बोलते बोलते ज़कोई को गशी आने लगी। दो तबीब आ गए। उन्होंने ज़कोई का खून बंद करने की कोशिश शुरू कर दी। इसके मुंह में दवाएं डालीं जिनके असर से वो बोलने के काबिल हो गई। वो ज़रूरी पैगाम दे चुकी थी। इसके बाद इसने दूसरी सारी बातें सुनाई, मसलन नाजी ने अदरोश के साथ क्या बातें की थी, उसे किस तरह अपने कमरे में भेज दिया गया था, नाजी का गुस्सा और भाग दौड़, दो सवारों का आना वगैरह। फिर इसने बताया कि उसे कुछ इल्म नहीं कि इस पर हमला करने वाला कौन था। वो मौका मौजू देखकर इधर ही रिपोर्ट देने के लिए आ रही थी कि पीछे से किसी ने इसे खंजर घोंप दिया। इसने अपना खंजर निकाल कर हमलावर पर हमला किया। हमलावर की चीख बताती थी कि वो कोई औरत है। इसने हमले की जगह बताई। इसी वक्त इस जगह आदमी दौड़ा दिए गए। ज़कोई ने कहा था कि वो ज़िंदा नहीं हो सकती। इसके खंजर इसके सीने और पेट में लगे थे। खून रुक नहीं रहा था। ज़्यादातर खून तो पहले ही बह गया था। ज़कोई ने सलाहुद्दीन अय्यूबी का हाथ पकड़ा और चूम कर कहा, अल्लाह आपको और आपकी सल्तनत को सलामत रखे। आप शिकस्त नहीं खा सकते। मुझसे ज़्यादा कोई नहीं बता सकता कि सलाहुद्दीन अय्यूबी का ईमान कितना पुख्ता है। फिर इसने अली बिन सुफियान से कहा, मैंने कोताही तो नहीं की। आपने जो फ़र्ज़ मुझे सौंपा था वो मैंने पूरा कर दिया। तुमने इससे ज़्यादा पूरा किया है। अली बिन सुफियान ने इसे कहा, मेरे तो वहम गुमान में भी न था कि नाजी इस हद तक ख़तरनाक कार्रवाई करेगा और तुम्हें जान की कुर्बानी देनी पड़ेगी। मैंने तुम्हें सिर्फ़ मुखबिरी के लिए वहाँ भेजा था। काश मैं मुसलमान होती, ज़कोई ने कहा। इसके आंसू निकल आए। इसने कहा, मेरे इस काम का जो भी मुआवजा देना है वो मेरे अंधे बाप और सदा बीमार माँ को दे देना। उनकी माजूरियों ने मुझे 12 साल की उम्र में रकासा बना दिया था। ज़कोई का सर एक तरफ ढलक गया। आंखें आधी खुली रहीं और होंठ इस तरह नीम जैसे मुस्कुरा रहे थे। तबीब ने नब्ज़ पर हाथ रखा और सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ देखकर सर हिलाया। ज़कोई की रूह इसके ज़ख़म
जिस्म से आज़ाद हो चुकी थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, ये किसी भी मज़हब की थी, इसे और एजाज़ के साथ दफन करो। इसने इस्लाम के लिए जान कुर्बान की है, ये हमें धोखा भी दे सकती थी। दरबान ने बताया कि बाहर एक औरत की लाश आई है। जाकर देखा, वो एक उधेड़ उम्र की औरत की लाश थी। जाए वक़ुआ से 2 खंजर मिले थे। इस औरत को कोई नहीं पहचानता था। ये नाजी के हरम की मुलाजमा थी, जिसने इनाम की लालच में ज़कोई पर कातिलाना हमला किया था। रात को ही ज़कोई को फ़ौजी एजाज़ के साथ दफन कर दिया गया और मुलाजमा की लाश घड़ा खोद कर दफना दी गई। दोनों की खुफिया तरीके से दफनाया गया। इन्हें जब दफनाया जा रहा था, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने नहायत आला नस्ल के 8 जवान घोड़े मंगवाए और 8 सवार मुंतखब करके इन्हें अली बिन सुफियान की कमान में नाजी के इन 2 आदमियों के पीछे दौड़ा दिया, जो नाजी का पैगाम लेकर जा रहे थे। ज़कोई कौन थी? वो मराकश की एक रकासा थी। किसी को भी मालूम नहीं कि इसका मज़हब क्या था। वो मुसलमान नहीं थी, ईसाई भी नहीं थी। जैसा कि कहा जा चुका है कि अली बिन सुफियान सलाहुद्दीन अय्यूबी की इंटेलिजेंस, जासूसी और सराग रसानी का सरबरा था। उसे दूसरों के राज मालूम करने के लिए कई ढंग इख्तियार करने पड़ते थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी उसे अपने साथ मिस्र लाया था। यहाँ आकर मालूम हुआ कि सूडानी फ़ौज का सालार नाजी, साजिशी और शैतान है। इसके अंदरूने खाना हालात मालूम करने के लिए अली बिन सुफियान ने जासूसों का जाल बिछा दिया था। इसे राज की एक बात ये मालूम हुई कि नाजी हसन बिन सबा के फ़िदाइयों की तरह मुखालिफिन को हसीन लड़कियों और हशीशीन से फांसता, अपना गर्विदा बनाता या मुराद देता है। अली बिन सुफियान ने तलाश बसियार के बाद किसी की वसातत से ज़कोई को मराकश से हासिल किया और ख़ुद बुर्दा फ़रोश का बहरूप धार कर इसे नाजी की हाथ बेच दिया। इस लड़की में ऐसा जादू था कि नाजी इसे सलाहुद्दीन अय्यूबी को फांसने के लिए इस्तेमाल करना चाहता था, मगर ख़ुद ही इस लड़की के दाम में फंस गया। फंसा भी ऐसा कि इसके सामने वो अपने नाइब सालार के साथ राज की बातें करता रहा। इसने ज़कोई को जश्न की रात सलाहुद्दीन अय्यूबी के खैमे में भेज दिया और अपनी इस फतह पर बेहद मसरूर था कि सलाहुद्दीन अय्यूबी का इसने बुत तोड़ दिया है। अब वो इसी लड़की के हाथों इसे शराब भी पिला सकेगा और फिर इसे अपना मुरीद बना लेगा। मगर इसके फ़रिश्तों को भी मालूम ना हो सका कि ज़कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी की ही जासूसा थी। वो इसे खैमे में रिपोर्टें देती रही और सलाहुद्दीन अय्यूबी से हिदायत देती रही। इसके खैमे से निकलकर ज़कोई दूसरी तरफ चली गई, जहां उसे मुंह सर लपेटे एक आदमी मिला था। वो आदमी अली बिन सुफियान था, जिसने इसे कुछ और हिदायत दी थी। इसके बाद ज़कोई नाजी के घर से बाहर ना निकल सकी थी, इसलिए वो अली बिन सुफियान को कोई रिपोर्ट ना दे सकी। आखिर उसे मौका मिल गया और वो ऐसी खबर लेकर वहाँ से निकली जो खुदा के सिवा किसी और को मालूम न थी। ये ज़कोई की बदनसीबी थी कि हरम में इसके ख़िलाफ़ इसलिए साजिश हो रही थी कि इसने नाजी पर कब्ज़ा कर लिया है। ये साजिश कामयाब हो गई और ज़कोई कत्ल हो गई, लेकिन वो इत्तला पहुँचाने तक ज़िंदा रही। इसके मरने से कुछ अरसे बाद वो मुआवज़ा जो अली बिन सुफियान ने इसके साथ तय किया था, सलाहुद्दीन अय्यूबी की तरफ से इनाम और वो रकम जो अली बिन सुफियान ने नाजी से बुर्दा फ़रोश के बेस में ज़कोई की कीमत के तौर पर वसूल की थी, मराकश में ज़कोई के माजूर वालिदैन को अदा कर दी। मौत की इस रात के सितारे टूट गए और सुबह तुलू हुई तो अली बिन सुफियान 8 सवारों के साथ इंतहाई रफ्तार से शुमाल मशरिक़ की तरफ जा रहा था। आबादियाँ दूर पीछे रह गई थीं। उसे मालूम था कि फ़िरैनक के हेड क्वार्टर तक पहुंचने का रास्ता कौन सा है। रात उन्होंने घोड़ों को थोड़ी देर आराम दिया था। ये अरबी घोड़े थके हुए भी ताज़ा दम लगते थे। दूर उफ़ुक़ पर खजूर के चंद एक दरख्तों में अली को 2 घोड़े जाते नज़र आए। इसने अपनी पार्टी को रास्ता बदलने और ओट में होने के लिए टीलों के साथ साथ हो जाने को कहा। वो सहरा का राजदां था, भटकने का अंदेशा न था। इसने रफ्तार और तेज़ कर दी। अगले 2 सवारों और इसकी पार्टी में कमोबेश 4 मील का फासला था। ये फासला तय हो गया, मगर घोड़े थक गए। वो जब खजूरों के दरख्तों तक पहुँचे तो 2 सवार
کوئی 2 میل دور مٹی کی ایک پہاڑی کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے۔ ان کے گھوڑے بھی شاید تھک گئے تھے۔ دونوں سوار اترے اور نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ وہ پہاڑی کی اوٹ میں بیٹھ گئے ہیں، علی بن سفیان نے کہا اور راستہ بدل دیا۔ فاصلہ کم ہوتا گیا اور جب فاصلہ چند سو گز ہو گیا تو دونوں سوار اونٹ سے سامنے آئے۔ انہوں نے گھوڑوں کی سرپٹ دوڑنے کا شور سن لیا تھا۔ وہ دوڑ کر غائب ہو گئے۔ علی بن سفیان نے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ تھکے ہوئے گھوڑے نے وفاداری کا ثبوت دیا اور رفتار تیز کر دی۔ باقی گھوڑے بھی تیز ہو گئے۔ پہاڑی کے اندر گئے تو دونوں سوار وہاں سے جا چکے تھے، مگر دور نہیں گئے تھے۔ وہ شاید گھبرا بھی گئے تھے۔ آگے ریتیلی چٹانیں تھیں۔ انہیں راستہ نہیں مل رہا تھا، کبھی دائیں جاتے کبھی بائیں۔ علی بن سفیان نے اپنے گھوڑے کا ایک صف میں پھیلا دیے اور بھاگنے والوں سے 100 گز دور جا پہنچا۔ ایک تیر انداز نے دوڑتے گھوڑے سے تیر چلایا جو ایک گھوڑے کی اگلی ٹانگ میں لگا۔ گھوڑا بے قابو ہو گیا۔ تھوڑی سی اور بھاگ دوڑ کے بعد وہ دونوں گھیرے میں آ گئے اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ انہوں نے جھوٹ بولا، اپنے آپ کو تاجر کہا، لیکن تلاشی لی تو پیغام مل گیا جو ناجی نے انہیں دیا تھا۔ دونوں کو حراست میں لے لیا گیا، گھوڑوں کو آرام کا وقت دیا گیا اور یہ پارٹی واپس ہوئی۔ صلاح الدین ایوبی بے تابی سے انتظار کر رہا تھا۔ دن گزر گیا، رات بھی گزرتی جا رہی تھی۔ آدھی رات گزر گئی، ایوبی لیٹ گیا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ سحر کے وقت دروازے پر ہلکی سی دستک سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ دوڑ کر دروازہ کھولا۔ علی بن سفیان کھڑا تھا۔ اس کے پیچھے اس کے 8 سوار اور 2 قیدی کھڑے تھے۔ علی اور قیدیوں کو صلاح الدین ایوبی نے سونے کے کمرے میں ہی بلا لیا اور علی سے ناجی کا پیغام لے کر پڑھنے لگا۔ پہلے تو اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا، پھر جیسے یخلخت خون جوش مار کر اس کے چہرے اور آنکھوں میں چڑھ گیا ہو۔ ناجی کا پیغام خاصا طویل تھا۔ اس نے صلیبیوں کے ایک بادشاہ فرینک کو لکھا تھا کہ وہ فلاں دن اور فلاں وقت یونانیوں، رومیوں اور دیگر صلیبیوں کی بحریہ سے بحیرہ روم کی طرف سے مصر میں فوجیں اتار کر حملہ کر دے۔ حملے کی اطلاع ملتے ہی 50,000 سوڈانی فوج امیر مصر کے خلاف بغاوت کر دے گی۔ مصر کی نئی فوج حملے اور بغاوت کا بیک وقت مقابلہ کرنے کے قابل نہیں۔ اس کے عوض ناجی نے تمام تر مصر یا مصر کے بڑے حصے کی حکمرانی کی شرط پیش کی تھی۔ صلاح الدین ایوبی نے پیغام لے جانے والے دونوں سواروں کو تہہ خانے کی قید میں ڈال دیا اور اسی وقت اپنی نئی فوج کا دستہ بھیج کر ناجی اور اس کے 3 نائبین کو ان کے مکانوں میں نظر بند کر کے پہرا لگا دیا۔ ناجی کے حرم کی تمام عورتیں آزاد کر دی گئیں۔ اس کے ذاتی خزانے کو سرکاری خزانے میں ڈال دیا گیا اور ساری کارروائی خفیہ رکھی گئی۔ صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان کی مدد سے ناجی کے اس خط میں جو پکڑ لیا گیا تھا، حملے کی تاریخ کو مٹا کر اگلی تاریخ لکھ دی۔ 2 ذہین آدمیوں کو یہ پیغام دے کر شاہ فرینک کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ ان آدمیوں کو یہ ظاہر کرنا تھا کہ وہ ناجی کے پیمبر ہیں۔ انہیں روانہ کر کے اس سوڈانی فوج کو مصری فوج میں مدغم کرنے کا حکم روک لیا۔ 8ویں روز پیمبر واپس آ گئے۔ وہ ناجی کا پیغام دے آئے اور فرینک کا جواب ناجی کے نام لے آئے تھے۔ فرینک نے لکھا تھا کہ حملے کی تاریخ سے 2 دن پہلے سوڈانی فوج بغاوت کر دے تاکہ صلاح الدین ایوبی کو صلیبیوں کا حملہ روکنے کی ہوش ہی نہ رہے۔ علی بن سفیان نے صلاح الدین ایوبی کی اجازت سے ان 2 پیمبر کو نظر بند کر دیا۔ یہ باعزت نظر بندی تھی جس میں ان دونوں کے آرام اور بہترین خوراک وغیرہ کا خصوصی انتظام کیا گیا تھا۔ یہ ایک احتیاطی تدابیر تھی تاکہ یہ راز فاش نہ ہو جائے۔ صلاح الدین ایوبی نے بحیرہ روم کے ساحل پر ان مقامات پر اپنی فوج کو چھپا دیا جہاں صلیبوں کی بحریہ کو لنگر انداز ہونا اور فوجیں اتارنی تھیں۔ اس نے ان مقامات سے دور اپنی بحریہ بھی چھپا دی۔ حملے میں ابھی کچھ دن باقی تھے۔ ایک مورخ سراج الدین نے لکھا ہے کہ سوڈانی فوج نے صلیبیوں کے حملے سے پہلے ہی بغاوت کر دی، جو صلاح الدین ایوبی نے طاقت سے نہیں بلکہ ڈپلومیسی اور حسن سلوک سے دبا لی۔ بغاوت کی ناکامی کی ایک وجہ یہ تھی کہ باغیوں کو اپنا سالار ناجی کہیں نظر نہیں آتا تھا اور اس کا کوئی نائب بھی سامنے نہ آیا۔ وہ سب قید میں تھے، مگر ایک اور مورخ
ہتیاچی لکھتا ہے کہ سوڈانی فوج نے حملے کے بہت بعد بغاوت کی تھی، تاہم یہ دونوں مورخ باقی واقعات پر متفق نظر آتے ہیں۔ دونوں نے لکھا ہے کہ صلاح الدین ایوبی نے ناجی اور اس کے نائبین کو قید میں سزائے موت دے کر رات کے وقت گمنام قبروں میں دفن کرا دیا تھا۔ ان دونوں مورخوں نے اور تیسرے مورخ لین پال نے بھی صلیبیوں کی بحیرہ کے اعداد شمار ایک ہی جیسے لکھے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ خط میں دی ہوئی تاریخ کے عین مطابق صلیبیوں کی بحیرہ، جس میں فرینک کی، یونان کی، رومیوں کی اور سسلی کی بحریہ شامل تھی، متحدہ کمان میں بحیرہ روم میں نمودار ہوئی۔ مورخوں کے اعداد و شمار کے مطابق جنگی جہازوں کی تعداد 150 تھی۔ اس کے علاوہ 12 جنگی جہاز بہت بڑے تھے۔ ان میں مصر میں اتارنے کے لیے فوج تھی۔ اس فوج کا صلیبی کمانڈر ایملرک تھا۔ جن بادبانی کشتیوں میں رسد تھی، ان کی تعداد کا صحیح اندازہ نہیں کیا جا سکا۔ جہاز 2 قطاروں میں آ رہے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے دفاع کی کمان اپنے پاس رکھی۔ اس نے صلیبیوں کو بحریہ کو ساحل کے قریب آنے دیا۔ سب سے پہلے بڑے جہاز لنگر انداز ہوئے۔ اچانک ان پر آگ برسنے لگی۔ یہ منجنیقوں سے پھینکی ہوئی مشعلیں تھیں اور آگ کے گولے اور ایسے تیر بھی تھے جن کے پچھلے حصے جلتی ہوئی مشعلوں کی مانند تھے۔ مسلمانوں کی برسائی ہوئی اس آگ نے جہازوں اور کشتیوں کے بادبانوں کو آگ لگا دی۔ جہاز لکڑی کے بنے ہوئے تھے، فوراً جل اٹھے۔ ادھر سے مسلمانوں کے چھپے ہوئے جہاز آ گئے، انہوں نے بھی آگ ہی برسائی۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے بحیرہ روم جل رہا ہو۔ صلیبیوں کے جہاز رخ موڑ کر ایک دوسرے سے ٹکرانے اور ایک دوسرے کو جلانے لگے۔ ان میں سے صلیبی فوج سمندر میں کود گئی۔ ان میں سے جو سپاہی ساحل کی طرف آئے وہ سلطان ایوبی کی تیر اندازوں کا نشانہ بنے۔ ادھر نور الدین زنگی نے شاہ فرینک کی سلطنت پر حملہ کر دیا۔ فرینک نے اپنی فوج کو مصر میں داخل کرنے کے لیے خشکی کے ذریعے روانہ کر دیا تھا۔ فرینک صلیبیوں کی بحریہ کے ساتھ تھا۔ اسے اپنے ملک پر حملے کی اطلاع ملی تو بڑی مشکل سے جان بچا کر اپنے ملک میں پہنچا، مگر وہاں کی دنیا ہی بدل گئی تھی۔ بحیرہ روم میں صلیبیوں کا متحد بیڑا نظر آتش ہو گیا اور فوج جل کر اور ڈوب کر ختم ہو گئی۔ صلیبیوں کا ایک کمانڈر ایملرک بچ گیا۔ اس نے ہتھیار ڈال کر صلح کی درخواست کی، جو بہت بڑی رقم کے عوض منظور کر لی گئی۔ یونانیوں اور سسلی والوں کے کچھ جہاز بچ گئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے انہیں اپنے جہاز واپس لے جانے کی اجازت دے دی، مگر راستے میں ایسا طوفان آیا کہ تمام تر بچے کچے جہاز غرق ہو گئے۔ 19 دسمبر 1169 کے روز صلیبیوں نے اپنی شکست پر دستخط کیے اور صلاح الدین ایوبی کو تاوان ادا کیا۔ بیشتر مورخین اور ماہرین حرب و ضرب نے سلطان صلاح الدین ایوبی کی اس فتح کو صحرا اس کی انٹیلیجنس سروس کے سر باندھا ہے۔ رقاصہ زکوئی کا ذکر اس دور کے ایک مراکش وقع نگار اسد اللہ اسدی نے کیا ہے، اور علی بن سفیان کا تعارف بھی اسی وقع نگار کی تحریر سے ہوا ہے۔ یہ تو ابتدا تھی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی زندگی پہلے سے زیادہ خطروں میں گھر گئی۔ چیپٹر 1 ختم ہوا، اب چیپٹر 2 سٹارٹ کرتے ہیں۔ چیپٹر 2 ساتویں لڑکی۔ صلیبیوں کے بحری بیڑے اور افواج کو بحیرہ روم میں غرق کر کے سلطان صلاح الدین ایوبی ابھی مصر کے ساحلی علاقے میں ہی موجود تھا۔ 7 دن گزر گئے تھے۔ صلیبیوں سے تاوان وصول کیا جا چکا تھا، مگر بحیرہ روم ابھی تک بچے کچے بحری جہازوں کو، کشتیوں کو نگل اور انسانوں کو اگل رہا تھا۔ صلیبی ملاح اور سپاہ جلتے جہازوں سے سمندر میں کود گئے تھے۔ دور سمندر کے وسط میں 7 روز بعد بھی چند ایک جہازوں کے بادبان پھڑپھڑاتے نظر آتے تھے۔ ان میں کوئی انسان نہیں تھا۔ پھٹے ہوئے بادبانوں نے جہازوں کو سمندر کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔
صلاح الدین ایوبی نے ان کی تلاشی کے لیے کشتیاں روانہ کر دی تھی اور ہدایت دی تھی کہ اگر کوئی جہاز یا کشتی کام کی ہو تو وہ رسوں سے گھسیٹ لائیں اور جو اس قابل نہ ہو ان میں سے سامان اور کام کی دیگر چیزیں نکال لائیں۔ کشتیاں چلی گئی تھیں اور جہازوں سے سامان لایا جا رہا تھا۔ ان میں زیادہ تر اسلحہ اور کھانے پینے کا سامان تھا یا لاشیں۔ سمندر میں لاشوں کا یہ عالم تھا کہ لہریں انہیں اٹھا اٹھا کر ساحل پر پٹک رہی تھیں۔ ان میں کچھ تو جلی ہوئی تھیں اور کچھ مچھلیوں کی کھائی ہوئی۔ بہت سی ایسی تھیں جن میں تیر پیوست تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے صلیبیوں کے تیروں، نیزوں، تلواروں اور دیگر اسلحہ کا معائنہ بڑی غور سے کیا تھا اور انہیں اپنے اسلحہ کے ساتھ رکھ کر مضبوطی اور مار کا مقابلہ کیا تھا۔ زندہ لوگ بھی تختوں اور ٹوٹی ہوئی کشتیوں پر تیرتے ابھی تک سمندر سے باہر آ رہے تھے۔ ان بھوکے پیاسے، تھکے اور ہارے ہوئے لوگوں کو لہریں جہاں کہیں ساحل پر لا پھینکتی تھیں وہ وہیں نڈھال ہو کر گر پڑتے اور مسلمان انہیں پکڑ لاتے تھے۔ ساحل کی میلوں لمبائی میں یہی عالم تھا۔ سلطان ایوبی نے اپنی سپاہ کو مصر کے سارے ساحل پر پھیلا دیا تھا اور انتظام کیا تھا کہ جہاں بھی کوئی قیدی سمندر سے نکلے اسے وہیں خشک کپڑے اور خوراک دی جائے اور جو زخمی ہوں ان کو مرہم پٹی بھی وہیں ہو جائے۔ اس اہتمام کے بعد قیدیوں کو ایک جگہ جمع کیا جا رہا تھا۔ صلاح الدین ایوبی گھوڑے پر سوار ساحلی علاقوں میں گھوم پھر رہا تھا۔ وہ اپنے خیمے سے کوئی 2 میل دور نکل گیا۔ آگے چٹانی علاقہ آ گیا۔ چٹانوں کی ایک سمت سمندر اور عقب میں صحرا تھا۔ یہ سرسبز صحرا تھا جہاں کھجور کے علاوہ دوسری اقسام کے صحرائی درخت اور جھاڑیاں تھیں۔ سلطان ایوبی گھوڑے سے اترا اور پیدل چٹانوں کے دامن میں چل پڑا۔ محافظ دستے کے 4 سوار اس کے ساتھ تھے۔ اس نے اپنا گھوڑا محافظوں کے حوالے کیا اور انہیں وہیں ٹھہرنے کو کہا۔ اس کے ساتھ 3 سالار تھے۔ ان میں اس کا رفیق خاص بہاؤالدین شداد بھی تھا۔ وہ اس معرکے سے ایک ہی روز پہلے عرب سے اس کے پاس آیا تھا۔ انہوں نے بھی گھوڑے محافظوں کے حوالے کیے اور سلطان کے ساتھ ساتھ چلنے لگے۔ موسم سرد تھا، سمندر میں تلاطم نہیں تھا۔ لہریں آتی تھیں اور چٹانوں سے دور ہی سے واپس چلی جاتی تھیں۔ ایوبی ٹہلتے ٹہلتے دور نکل گیا اور محافظ دستے کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس کے آگے پیچھے اور بائیں طرف اونچی نیچی چٹانیں اور دائیں طرف ساحل کی ریت تھی۔ وہ ایک چٹان پر کھڑا ہو گیا جس کی بلندی 2-2.5 گز تھی۔ اس نے بحیرہ روم کی طرف دیکھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے سمندر کی نیلاہٹ سلطان ایوبی کی آنکھوں میں اتر آئی ہو۔ اس کے چہرے پر فتح و نصرت کی مسرت تھی اور اس کی گردن کچھ زیادہ ہی تن گئی تھی۔ اس نے ناک سکیڑ کر کپڑا ناک پر رکھ لیا۔ بولا، کس قدر تعفن ہے۔ اس کی اور سالاروں کی نظریں ساحل پر گھومنے لگی۔ پھڑ پھڑانے کی آواز سنائی دی، پھر ہلکی ہلکی چیخیں اور سیٹیاں سی سنائی دی۔ اوپر سے 3-4 گدھ پر پھیلائے اترتے دکھائی دیے اور چٹان کی اوٹ میں جدھر ساحل تھا اتر گئے۔ ایوبی نے کہا، لاشیں ہیں۔ ادھر گیا تو 15-20 گز دور گدھ 3 لاشوں کو کھا رہے تھے۔ ایک گدھ ایک انسانی کھوپڑی پنجوں میں دبوچ کر اڑا اور جب فضا میں چکر کاٹا تو کھوپڑی اس کے پنجوں سے چھوٹ گئی اور صلاح الدین ایوبی کے سامنے آ گری۔ کھوپڑی کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں جیسے صلاح الدین ایوبی کو دیکھ رہی ہو۔ چہرے اور بالوں سے صاف پتہ چلتا تھا کہ کسی صلیبی کی کھوپڑی ہے۔ ایوبی کچھ دیر کھوپڑی کو دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنے سالاروں کی طرف دیکھا اور کہا، ان لوگوں کی کھوپڑیاں مسلمانوں کی کھوپڑیوں سے بہتر ہے۔ میں ان کھوپڑیوں کا کمال ہے کہ ہماری خلافت عورت اور شراب کی نظر ہوتی جا رہی ہے۔
सलीबी चूहों की तरह सल्तनत इस्लामिया को हड़प करते चले जा रहे हैं, ये एक सालार ने कहा, और हमारे बादशाह इन्हें जिजिया दे रहे हैं। शद्दाद ने कहा, फ़लस्तीन पर सलीबी काबिज़ हैं सुल्तान, क्या हम उम्मीद रख सकते हैं कि हम फ़लस्तीन से इन्हें निकाल सकेंगे? खुदा की ज़ात से मायूस ना हो शद्दाद, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, हम अपने भाइयों की ज़ात से मायूस हो चुके हैं। एक और सालार बोला, तुम ठीक कहते हो। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, हमला जो बाहर से होता है उसे हम रोक सकते हैं। क्या तुम में से कोई सोच भी सकता था कि कुफ़ार के इतने बड़े बहरी बेड़े को तुम इतनी थोड़ी ताकत से नज़र आतिश करके डुबो सकोगे? तुमने शायद अंदाज़ा नहीं किया कि इस बेड़े में जो लश्कर आ रहा था वो सारे मिस्र पर मक्खियों की तरह छा जाता। अल्लाह ने हमें हिम्मत दी और हमने खुले मैदान में नहीं बल्कि सिर्फ घात लगाकर इस लश्कर को समंदर की तह में गुम कर दिया। मगर मेरे दोस्तों, हमला जो अंदर से होता है इसे तुम इतनी आसानी से नहीं रोक सकते। जब तुम्हारा अपना भाई तुम पर वार करेगा तो तुम पहले ये सोचोगे कि क्या तुम वाकई भाई ने वार किया है। तुम्हारे बाजू में इसके ख़िलाफ़ तलवार उठाने की ताकत नहीं होगी। अगर तलवार उठाओगे और अपने भाई के से तेज़ आजमाई करोगे तो दुश्मन मौका गनीमत जानकर दोनों को ख़त्म कर देगा। वो आहिस्ता आहिस्ता साहिल पर चट्टान के साथ साथ जा रहा था। चलते चलते रुक गया, झुक कर रेत से कुछ उठाया और हथेली पर रख कर सबको दिखाया। यह हथेली जितनी बड़ी सलीब थी जो सिया लकड़ी की बनी हुई थी। इसके साथ एक मजबूत धागा था। इसने इन लाशों के बिखरे हुए आज़ा को देखा जिन्हें गिद्ध खा रहे थे। फिर खोपड़ी को देखा जो गिद्ध के पंजों से इसके सामने गिरी थी। वो तेज़ तेज़ कदम उठाता खोपड़ी तक गया। 3 गिद्ध खोपड़ी की मिल्कियत पर लड़ रहे थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी को देखकर परे चले गए। सुल्तान अय्यूबी ने सलीबी खोपड़ी पर रख दी और दौड़कर अपने सालारों से जा मिला। कहने लगा, मैंने सलीबियों के एक कैदी अफसर से बातें की थी। इसके गले में भी सलीब थी। इसने बताया कि सलीबी लश्कर में जो भर्ती होता है इससे सलीब पर हाथ रखकर हलफ लिया जाता है। वो सलीब के नाम पर जान की बाजी लगाकर लड़ेगा और वो रुए ज़मीन से आखिरी मुसलमान को भी ख़त्म करके दम लेगा। इस हलफ के बाद हर लश्करी के गले में सलीब लटका दी जाती है। ये सलीब मुझे रेत से मिली है, मालूम नहीं किसकी थी। मैंने इस खोपड़ी पर रख दी ताकि इसकी रूह सलीब के बगैर ना रहे। इसने सलीब की खातिर जान दी है। सिपाही को सिपाही के हलफ का एहतराम करना चाहिए। सुल्तान, शद्दाद ने कहा, यह तो आपको मालूम है कि सलीबी यरूशलेम के मुसलमान बाशिंदों का कितना कुछ एहतराम कर रहे हैं। वहाँ से मुसलमान बीवी बच्चों को साथ लेकर भाग रहे हैं। हमारी बेटियों की आबरू लूटी जा रही है। हमारे कैदियों को इन्होंने अभी तक नहीं छोड़ा। मुसलमान जानवरों की सी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। क्या हम इन ईसाइयों से इंतकाम नहीं लेंगे? इंतकाम नहीं, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, हम फ़लस्तीन लेंगे, मगर फ़लस्तीन के रास्ते में हमारे अपने हुक्मरान हाइल हैं। वो चलते चलते रुक गया और बोला, कुफ़ार ने सलीब पर हाथ रख कर सल्तनत इस्लामिया के ख़ात्मे का हलफ उठाया है। मैंने अपने अल्लाह के हुजूर खड़े होकर और हाथ अपने सीने पर रख कर कसम खाई है कि फ़लस्तीन ज़रूर लूँगा और सल्तनत इस्लामिया की सरहदें उफ़क़ तक ले जाऊँगा। मगर मेरे रफ़ीक़ों, मुझे अपनी तारीख़ का मुस्तक़बिल कुछ रोशन नज़र नहीं आता। एक वक्त था कि ईसाई बादशाह थे और हम जंगजू। अब हमारे बुज़ुर्ग बादशाह बनते जा रहे हैं और ईसाई जंगजू। दोनों कौमों का रुझान देखकर मैं कह रहा हूँ कि एक वक्त आएगा जब मुसलमान बादशाह बन जाएंगे मगर ईसाई इन पर हुकूमत करेंगे। मुसलमान इसमें बदमस्त रहेंगे और हम बादशाह हैं। आज़ाद हैं मगर वो आज़ाद नहीं होंगे। मैं फ़लस्तीन ले लूँगा मगर मुसलमानों का रुझान बता रहा है कि वो फ़लस्तीन गंवा बैठेंगे। ईसाइयों की खोपड़ी बड़ी तेज़ है। 50,000 सूडानी लश्कर को कौन पाल रहा था? हमारी खिलाफत अपनी आस्तीन में नाजी नाम का सांप पालती रही है। मैं पहला अमीर मिस्र हूँ जिसने देखा है कि लश्कर हमारे लिए ना सिर्फ बेकार है बल्कि ख़तरनाक भी है। अगर नाजी का ख़त पकड़ा ना जाता तो आज हम सब इस लश्कर के हाथों मारे जा चुके होते या इसके कैदी होते। अचानक हल्का सा सन्नाटा सुनाई दिया
اور ایک تیر سلطان صلاح الدین ایوبی کے دونوں پاؤں کے درمیان ریت میں لگا۔ جدھر سے تیر آیا تھا اس طرف سلطان ایوبی کی پیٹھ تھی۔ سالاروں میں سے بھی کوئی ادھر نہیں دیکھ رہا تھا، سب نے بدک کر اس طرف دیکھا جدھر سے تیر آیا تھا۔ ادھر نوکیلی چٹانیں تھیں۔ تینوں سالار اور صلاح الدین ایوبی دوڑ کر ایک ایسی چٹان کی اوٹ میں ہو گئے جو دیوار کی طرح عمودی تھی۔ انہیں توقع تھی کہ اور بھی تیر آئیں گے۔ تیروں کے سامنے میدان میں کھڑے رہنا کوئی بہادری نہیں تھی۔ شداد نے منہ میں انگلیاں رکھ کر زور سے سیٹی بجائی۔ محافظ دستہ پابرکاب تھا۔ ان کے گھوڑوں کے سر پر ٹاپوں کی سنائی دی۔ اس کے ساتھ ہی تینوں سالار اس طرف دوڑ پڑے جس طرف سے تیر آیا تھا۔ وہ بکھر کر چٹانوں پر چڑھ گئے۔ چٹانیں زیادہ اونچی نہیں تھیں۔ صلاح الدین ایوبی بھی ان کے پیچھے گیا۔ ایک سالار نے اسے دیکھ لیا اور کہا، سلطان آپ سامنے نہ آئیں، مگر سلطان ایوبی رکا نہیں۔ محافظ پہنچ گئے۔ صلاح الدین ایوبی نے انہیں کہا، ہمارے گھوڑے یہیں چھوڑ دو اور چٹانوں کے پیچھے جاؤ۔ ادھر سے ایک تیر آیا ہے، جو کوئی نظر آئے اسے پکڑ لو۔ سلطان ایوبی چٹان کے اوپر گیا تو اسے اونچی نیچی چٹانیں دور دور تک پھیلی ہوئی نظر آئیں۔ وہ اپنے سالاروں کو ساتھ لیے پچھلی طرف اتر گیا اور ہر طرف گھوم پھر کر اور چٹانوں پر چڑھ کر دیکھا۔ کسی انسان کا نشان تک نظر نہ آیا۔ محافظ چٹانی علاقے کے اندر اوپر اور ادھر ادھر گھوڑے دوڑا رہے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نیچے اتر کے وہاں گیا جہاں ریت میں تیر گھڑا ہوا تھا۔ اس نے اپنے رفیقوں کو بلایا اور تیر پر ہاتھ مارا۔ تیر گر پڑا۔ سلطان ایوبی نے کہا، دور سے آیا ہے اس لیے پاؤں میں لگا ہے، ورنہ گردن یا پیٹھ میں لگتا۔ ریت میں بھی زیادہ نہیں اترا۔ اس نے تیر اٹھا کر دیکھا اور کہا، صلیبیوں کا ہے، حشیشین کا نہیں۔ سلطان کی جان خطرے میں ہے، ایک سالار نے کہا۔ اور ہمیشہ خطرے میں رہے گی، صلاح الدین ایوبی نے ہنس کر کہا۔ میں بحر روم میں کفار کی وہ کشتیاں دیکھنے نکلا تھا جو ملاحوں کے بغیر ڈول رہی ہیں، مگر میرے عزیز دوستوں، کبھی نہ سمجھنا کہ صلیبیوں کی کشتی ڈول رہی ہے۔ وہ پھر آئیں گے، گھٹاؤں کی طرح گرجتے آئیں گے اور برسیں گے بھی، لیکن وہ زمین کے نیچے سے اور پیٹھ کے نیچے سے بھی وار کریں گے۔ ہمیں اب صلیبیوں سے ایسی جنگ لڑنی ہے جو صرف فوجیں نہیں لڑیں گی۔ میں جنگی تربیت میں ایک اضافہ کر رہا ہوں۔ یہ فن حرب و ضرب کا نیا باب ہے۔ اسے جاسوسوں کی جنگ کہتے ہیں۔ سلطان ایوبی تیر ہاتھ میں لیے گھوڑے پر سوار ہو گیا اور اپنے کیمپ کی طرف چل پڑا۔ اس کے سالار بھی گھوڑوں پر سوار ہو گئے۔ ان میں سے ایک نے سلطان کے دائیں طرف اپنا گھوڑا کر دیا، ایک نے بائیں کو، اور ایک نے اپنا گھوڑا اس کے بالکل پیچھے اور قریب رکھا تاکہ کسی بھی طرف سے تیر آئے تو صلاح الدین ایوبی تک نہ پہنچے۔ تو ساتھیوں، اینڈ آف پارٹ 5۔ کل ملتے ہیں پارٹ 6 کے ساتھ، کنٹینیو کریں گے اس کہانی کو۔ ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ السلام علیکم۔